مريم، مريم، مريم جی امی، کیا ہوا؟ برتن بہت پڑے ہوئے ہیں ابھی دھونے کے لیے، چلو اٹھ جاؤ، میری مدد تو کروا دو نا۔ امی ابھی نہیں، ابھی میں بہت بزی ہوں اپنی فرینڈ کے ساتھ، مجھے غصہ نہ چڑھاؤ، میں تمہارے منہ پہ تھپڑ مار لیں۔ تھپڑ سے ڈر نہیں لگتا صاحب، پیار سے لگتا ہے۔ لگتا ہے، لگتا ہے ڈر، تھپڑ سے بھی لگتا ہے، میرا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ منہ پہ تھپڑ مار دو۔